شروع میں لڑکپن میں یا آدمی بچپن میں جو جوانی تھی اس میں کبھی پڑھ لی کبھی نہیں پڑھی کبھی ہفتہ ہفتہ نہیں پڑھی, ان نمازوں کو کیسے کور کیا جا سکتا؟ اب ہیں وہ, ان کو تو اہتمام سے پڑھتے رہیے, اور اس کے ساتھ کوشش کرتے رہیے کہ کچھ نوافل پڑھتے رہیں, یہ خیال کر کے کہ اللہ تعالیٰ جو غلطی ہو گئی اس کی کوتاہی میں اس کو قبول کرے, اور اللہ سے معافی مانگتے رہیں, بس اتنا ہی کافی ہے. جی ہاں, وہ اگر آپ وہ بھی کرنا چاہیں تو کر لیں. اصل چیز یہ ہے کہ غلطی ہو گئی ہے تو زیادہ سے زیادہ اللہ سے استغفار کی جائے, معافی مانگی جائے, بنیادی بات یہ ہے. اور تلافی کے لیے آپ جو کچھ کر سکتے ہیں, یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے بارے میں یہ اصول بیان کیا ہے کہ میں اپنے بندوں پر ان کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا, اور عبادت ہی کے بارے میں یہ کہا ہے کہ اللہ عبادت میں آسانی چاہتے ہیں, تمہیں مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتے. یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر. تو عبادات میں اپنے آپ کو مشقت میں, یعنی غیر معتاد مشقت, غیر معمولی مشقت میں نہیں ڈالنا چاہیے. جتنی اللہ توفیق دے کریں, اور جس وقت اللہ تعالیٰ نے شعور دے دیا اس کے بعد کوشش کریں کہ کوئی نماز آپ کی نہ چھوٹے. میں نے اس لیے پوچھا, میں نے پہلے کسی سے پوچھا تھا کہ انہوں نے کہا جی آپ ہر نماز کے ساتھ ایک نماز پڑھیں. پھر ایک اور جو ہمارے یہاں آپ کو پتا ہے مفتی صاحب بھی تو بولتے ہیں پاکستان میں, وہ کہتے ہیں جی نہیں آپ یہ نہیں پڑھ سکتے, آپ نوافل پڑھے. تو بندہ ذرا ڈبل مائنڈیڈ ہو جاتا ہے, سمجھ نہیں آتی کیا کرے, یہ پڑھ کے وہ پڑھے. میں نے جو بات سمجھی ہے تحقیق کے بعد وہ اپنی رائے کے طور پر تو بیان کر دی, اب چونکہ آپ نے اپنا ذہنی خلجان بھی بیان کیا ہے تو ذرا مزید تفصیل کر دیتا ہوں اس کی. پہلی بات یہ ہے کہ دین سے متعلق انسان کو جب بھی کوئی سوال پیدا ہو تو یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا اللہ کی کتاب قرآن مجید میں اس کے بارے میں کوئی بات کہی گئی ہے, کیا اللہ کے آخری پیغمبر نے جو ہماری ہدایت کے لیے آئے تھے ہمیں کوئی بات اس معاملے میں بتائی ہے. تو یہ جو سوال ہے کہ بہت سی نمازیں چھوٹ گئیں, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کبھی زیر بحث ہی نہیں آیا. تو اس لیے نہ قرآن مجید میں کوئی بات اس معاملے میں آپ کو ملے گی, نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات میں کبھی اس طرح کا واقعہ پیش آیا کہ آپ سے متعلق کوئی روایت کوئی حدیث مل جائے. پورا ذخیرہ اس سے بالکل خالی ہے. چنانچہ جیسے ہی اس طرح کی بعض چیزیں سامنے آنے لگیں تو یہ معاملہ علماء کے حوالے ہو گیا. علماء کیا کریں گے؟ وہ اجتہاد ہی کریں گے, یعنی ایک صورتحال پیدا ہو گئی ہے تو وہ رائے قائم کریں گے. رائے قائم کرتے وقت یہ دیکھا جاتا ہے کہ ہم کس اصول پر رائے قائم کریں. تو ہماری امت میں جو بڑے بڑے علماء پیدا ہوئے ہیں ان کے تین گروہ اس میں بن گئے. ایک گروہ کا استدلال یا اس کی ریزننگ یہ تھی کہ انسان کو اپنی غلطی کی تلافی کرنی چاہیے. اگر اس نے کوئی غلطی کی ہے تو جیسے کسی کے پیسے آپ نے کھا لیے, کسی کو نقصان پہنچایا, تو اس میں محض معافی تو کافی نہیں ہے, تلافی بھی کرنی چاہیے. تلافی کی کیا صورت ہو؟ تو انہوں نے یہ کہا کہ جب سے آپ نے شعور کی آنکھ کھولی ہے, بالغ ہوئے تو مسلمان کی حیثیت سے ہوئے تھے, اس وقت سے لے کے حساب کریں, جتنی نمازیں آپ کی قضا ہوئی ہیں ان پر نمبر ڈالیں, اور پھر نیت کرتے وقت بھی اس کا اظہار کریں کہ یہ اصل میں وہ ظہر کی نماز ہے جو فلاں دن قضا ہو گئی تھی, اور پھر ان کو ہر نماز کے ساتھ ادا کرنا شروع کریں. ایک رائے یہ بنی. اس کے پیچھے بھی کوئی قرآن حدیث نہیں ہے, بلکہ انہوں نے عقلی استدلال کیا کہ ایسے ہونا چاہیے. ایک دوسرا نقطہ نظر یہ تھا کہ جب اللہ اللہ کے پیغمبر نے اس معاملے میں کوئی بات نہیں کہی تو وہی اصول ہونا چاہیے جو لوگ مسلمان ہوتے تھے, ان کو اللہ توفیق دیتا تھا وہ مسلمان ہو جاتے تھے. اسلام تو حضرت آدم کے زمانے سے موجود ہے, نماز بھی سب پیغمبروں کے دین میں رہی ہے. تو آخر ان کو تو رسول اللہ نے نہیں کہا کہ تم لوگ اب مسلمان ہو گئے ہو تو شعور کی عمر سے لے کے اب تک
جتنے نیکی کے کام کرنے تھے ان سب کی تلافی کرو اگر نہیں کیے. ان کی رائے یہ بنی کہ صرف توبہ استغفار کافی ہے, اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے کہ غلطی ہو گئی. چونکہ شعور نہیں تھا, احساس نہیں تھا, اگرچہ مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوئے تھے لیکن کوئی اچھی تعلیم نہیں ملی یا اپنے ذہن میں کوئی بات نہیں آئی, غفلت ہو گئی, تو ایسے سب معاملات میں معافی ہی ہونی چاہیے. دن میں, رات میں البتہ کسی وقت جب نماز کی پابندی شروع ہو گئی اور نماز چھوٹ گئی تو پھر پڑھ لینی چاہیے, لیکن 2 سال کی نمازیں, 10 سال کی نمازیں, 15 سال کی نمازیں, یہ لوگوں کو مشقت میں نہیں ڈالنا چاہیے. ان کا نقطہ نظر یہ بنا. تیسرا نقطہ نظر بعض علماء نے یہ قائم کیا کہ اس طرح کی تلافی کی ضرورت تو نہیں ہے جیسے کہ نمبر لگا کر اس دن کی نماز پڑھی جائے. البتہ جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو اس کے ساتھ نفل بھی پڑھتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ سے دعا کر کے کہ پروردگار یہ نفل اب میں ان فرضوں کی جگہ پڑھ رہا ہوں جو میرے چھوٹ گئے, تو ہر نماز کے ساتھ اس کے برابر کے نفل پڑھتے رہیے فرض کی نیت سے, اور اللہ سے دعا کرتے رہیے جتنی توفیق اللہ دے گا, جتنی اس نے عمر رکھی ہے کافی حد تک تلافی بھی ہو جائے گی. تو یہ تینوں نقطۂ نظر ہیں, تینوں کے پیچھے عقلی استدلال ہے, اس سے زائد کوئی چیز نہیں. اب جس چیز پہ آپ کا اطمینان ہو آپ اختیار کر لیں. اب آپ یہ بھی پوچھنا چاہیں گے کہ کن کن کا نقطہ نظر ہے, تو تلافی کے لیے باقاعدہ ایک نماز متعین کریں اور پھر یہ کہیں کہ یہ جمعرات 22 ستمبر کی ظہر کی نماز ہے. یہ حنفیوں کا نقطہ نظر ہے, اور عام طور پر جو فقہی مزاج کے علماء ہیں وہ یہی رائے رکھتے ہیں. صرف توبہ کافی ہے, یہ ابن حزم جو ہسپانیہ کے بڑے اسکالرز میں سے ہیں جن کی مشہور کتاب المحلہ ہے, یہ ان کا نقطہ نظر ہے, اور اس سے بھی بہت لوگ متفق ہیں. اور تیسرا نقطہ نظر امام ابن تیمیہ کا ہے. تو اب آپ انتخاب کر لیں جس کا بھی کرنا ہے, اور اس میں میرا کوئی قصور نہیں, یہ مشکل آپ نے خود پیدا کی ہے. نمبر لگا کے پڑھنا شروع کرنا. یہ نماز کا کوئی فدیہ ہے؟ میں اگر میں صحیح ہوں, مطلب خرابی کے طریقہ ہوں, جی خرید کاری ہوں میں, آدم کرتا ہوں. سوال کیا ہوگا؟ آج کل اپنے وہاں بہت لوگ نماز کا فدیہ بہت مطلب چل رہا ہے, نماز کا فدیہ لاکھوں مل جاتا ہے. نہیں نہیں, اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہے. البتہ یہ ہے کہ اگر آپ کی نمازیں خدا نخواستہ رہ گئی ہیں اسی طرح جیسے انہوں نے بتایا, تو آدمی کہتا ہے کہ میں اس طرح نمازیں تو نہیں پڑھ سکتا, جو پیچھے کی نمازیں ہیں وہ اب سینکڑوں ہو گئیں, تو میں کچھ صدقہ کر دیتا ہوں, میں اللہ کی راہ میں خرچ کر دیتا ہوں. تو یہ تلافی کرنے کے طریقے ہیں. جو انسان غلطی کرتا ہے تو اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے اختیار کر لیتا ہے, اس نیت سے آپ اللہ کی راہ میں کوئی خرچ بھی کریں گے تو امید ہے کہ اللہ معاف فرمائے گا. یہ نیکی کر کے اللہ سے معافی مانگنا ہے. باقاعدہ کوئی فدیہ مقرر کیا گیا ہے, اتنے پیسے دے دیں ایک نماز کے بدلے میں, ایسی کوئی بات نہیں.